السلام عليكم. خلونا هنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اے جتی مبارک ہو گئے میں پرنس والا ہوں یار. ہاں چلو جی لگو. سر کون سی نیوز والے ہیں آپ؟ میں ایروائی نیوز. رب کی بنایا ہوں. سیکورٹی ہے جس کے ساتھ میں سیلفی بنانا چاہتا ہوں. آپ نے ویڈیو بنانی ہے میرے پاس بھی کروا دیں. کپڑا مطلب وہ برائٹ کپڑی لگی ہوئی اندر جو ہے نا. ہاں یار یہاں پہ تو باہر پہلے ویڈیو چلو جی ذرا اگے اگے تے ہو نا جندا اس ہاں نے یار کی حساب کتاب جندا کی تنا جندا اس سنا گاڑی ہے ہماری نیوز والے جو ہیں ہماری اس گاڑی میں آئے ہیں. عامر بھائی خود ڈرائیونگ کر کے آئے ہیں. یہ عامر بھائی نے کچھ پیسوں پر رینٹ پہ لی ہے. ہاں جی رینٹ کتنا ہے عامر بھائی؟ 4500 روپیہ ہے جی. 4500 روپیہ. ہاں جی چلو رینٹ پہ آ جی. یہ ہونا سی اصل تو ان سان جی دربار نے بچ ہوں تو اگوں مزید دساں ان شاء اللہ. صحیح ہے
Yeah.